مجھے نماز بھی ہتھ دے چایا ایک منٹ میرے پاس آقا حسین دی دید پہی علی اکبر بادشاہ جا کے جہان اللہ لیا ہاں اللہ کیا دن اکبر میں انج لگ جائے جی میں پڑھتا ہے وحدانیت جو اللہ خود اتر کے میرے سینے ڈال رہا ہے مجھے دیگا ہے اکبر میں آپ گلے لگ گئی ہے ہوں پہلے کی آلیا سے مرشد عباس بولو نہ بولو تا اپنا مقدر علی اکبر جانے کے سارا مجمع جانے میں پڑھن دا ذمہ دار جیڑا جتنا جتنا بولے سی اپنا کاسا فوت کر کے لے جا سی نہ زکر دے سارا ہوندے نہ کرے کرو سر جو ہتا دیو کون ہے علی اکبر بادشاہ بچن ہتا جا کے جڑ کر کے کیے تیری میں تجھے دل میں بٹھا